बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू ओवरसीज़ व्यू विद राहत राव। इस वक्त जो पाकिस्तान में सूरत हाल है गरीबों की, उस पर तवज्जो नहीं दी जा रही। अभी बहुत कम लोगों को पता है कि जो इमरान खान की हुकूमत में पंजाब में सेहत कार्ड था और खैबर पख्तूनख्वा में भी सेहत कार्ड को ख़त्म कर दिया गया है और हर साल अरबों नहीं खरबों रुपया की गवर्नमेंट की गाड़ियां हैं। सिर्फ सिंध हुकूमत के पास 25,000 सरकारी गाड़ियां हैं सिर्फ। और इंग्लैंड में, पूरे इंग्लैंड में प्राइवेट मिलिट्री को और पुलिस को छोड़ के, क्योंकि उनको जो ज़रूरत होती है, सिर्फ 45 गाड़ियां हैं। इंतहाई गरीब मुल्क। और वेस्टर्न कंट्री में कनाडा में 6 सेंट जो है 1 यूनिट का है बिजली का, और पाकिस्तान में 25 से 30 रुपये है। अगर आप कैनेडियन डॉलर को पाकिस्तानी रुपयों में कन्वर्ट करें, उसके बावजूद पाकिस्तान में बिजली महंगी है। और जो पाकिस्तान में मजदूर की तनख्वाह है वो 20 से 25 हज़ार है, और यहाँ मजदूर की तनख्वाह 4 से 5-6 लाख रुपए है। तो आप ये अंदाज़ा लगाएं कि कैसे, अब लोग कहते हैं जी इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस बढ़ी हैं, या इंटरनेशनल मार्केट में अगर जो प्राइसेस हैं उसमें अगर आप कंपैरिजन करें कि वहाँ पर जो सैलरी मिलती है उसके हिसाब से वो सैलरी की जो बेसिक नीड्स हैं, वो सैलरी का बहुत कम पोर्शन जो है फूड पर और इन बिल्स पर खर्च होता है। ज़्यादातर लोगों के जो अखराजात हैं वो जाते हैं और चीज़ों पर, जैसे अच्छी हाउसिंग या अच्छी गाड़ियों पर। तो हमारे यहाँ बिल्कुल जो है आवाम को किसी और तरफ लगा दिया गया है कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। इलेक्शन तो क्योंकि जब आइन में लिखा है 90 डेज में, अभी तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि इलेक्शन करवाएं। आप इलेक्शन करवाने के लिए आपको डॉलरों की ज़रूरत नहीं है कि हमारे पास डॉलर नहीं है तो इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन इलेक्शन के साथ साथ अदारों को मजबूत किया जाए, और जो लोग अब बैठे हैं और वो जो अदारों को इस्तेमाल कर रहे हैं, ख़ासकर पुलिस को इस्तेमाल कर रहे हैं। ये एक साफ़ी ने एक दफ़ा एक से पूछा था सवाल, हुमायूं अख्तर उस टाइम वज़ीर दाखिला थे मुशर्रफ दौर में, कि आप वज़ीर दाखिला हैं, आप अदारों को फ्री क्यों नहीं हैंड देते, यानी कि उनको क्यों इस्तेमाल किया जाता है। तो वो कह रहा था कि आप, उन्होंने जवाब दिया कि आप फैंटेसी में रहते हैं, इट्स इम्पॉसिबल। क्योंकि अगर आज जो हुक्मरान हैं जो अदारों के इस्तेमाल करेंगे, आज जो उसके बाद क्या होगा, जो आज अपोजिशन में है फिर वो अदारों को इस्तेमाल करेंगी। तो आप ऐसा क्यों नहीं करते कि अदारों को मजबूत करें, अदारों को जो है ऑटो पे लगाएं, और उनके अपने अंदर उनको चेक एंड बैलेंस या बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन इन्फ्लुएंस ना हो सियासतदानों का। तो फिर देखें कि वो कैसी कारकर्दगी सामने आती है। मेरा एक ही तजर्बा हुआ है सिर्फ जो है वो मोटरवे पे। तो मेरे साथ मैं सफ़र कर रहा था, मेरे साथ मसूफ एक अदारे के बड़े अच्छे ओहदे पे थे। उन्होंने थोड़ी सी स्पीडिंग की, उन्होंने हमें रोक के उन्होंने कहा कि ये जो है ना, आप स्पीडिंग कर रहे थे लिहाजा ठीक। उन्होंने कहा कि मैं अपना तारफ़ कराया कि मैं ये मेरे पास ओहदा है, मैं बहुत। उन्होंने कहा कि सर, हमने आपकी सेफ्टी के लिए बैठे हैं, आप प्लीज़ अपना वक्त ज़ाया ना करें, हमें जो है जुर्माने की रकम अदा करें। अगर यही बंदा मोटरवे पे नहीं होते तो कहीं और तो जो है वो किसी की जुर्रत नहीं थी कि ऐसे जिस बंदे के साथ मैं बैठा था कि उसको कोई एसपी भी रोक सके। लेकिन मोटरवे पुलिस को इंडिपेंडेंट किया गया, तो उनकी कारकर्दगी, उनकी जो है वो बाकी पुलिस से बेटर है। तो ये वही लोग हैं, ये मोटरवे पुलिस में जो काम कर रहे हैं वो पाकिस्तानी है, कोई कहीं उसके नहीं आए, कहीं उससे खलास से नहीं आए, या कहीं वो ऐसी जगह से नहीं आए कि बहुत ज़्यादा आप कहें कि जी नहीं वो उनकी ट्रेनिंग हो रहा है। उनकी ट्रेनिंग भी पाकिस्तान में हुई है, वो भी पाकिस्तानी हैं, वो सारा कुछ वही है, लेकिन उनको फ्री हैंड दिया गया है। उनके साथ एक ऐसा, क्योंकि वो बनाया गया है एक एग्जाम्पल लोगों के लिए। तो वो इस तरह के अगर अदारों में चीज़ें होंगी, बाकी अदारों में भी आप जितने मर्जी इलेक्शन करवा लें, जब तक मुल्क से पटवारी और जो है जो मुहर्रर
FIR کا غلط اندراج اور یہ ڈاکٹر جو غلط دیتے ہیں اپنا میڈیکل رپورٹ، اور یہ کلچر ختم نہیں ہوگا. یہ 2-3 چیزیں جتنے مرضی فرشتوں کو لیں، کیونکہ جتنا مرضی آپ ایماندار پرائم منسٹر لے آئیں، اس کو کیا پتا کہ نیچے پٹواری کیا کر رہا ہے، یا وہ پولیس والا کیا کر رہا ہے، یا جو FIR ہیں جو ہے وہ لوگوں کی عمریں گزر جاتی ہیں. جو جعلی FIRوں کو بھگتے لوگوں کی زندگیاں گزر جاتی ہیں، لوگوں کی زمینوں پہ قبضے ہوئے ہوتے ہیں. 3 نسلیں ہو گئی ہیں. میں خود جانتا ہوں جب سے پاکستان بنا ہے لوگوں کی زمینوں پہ قبضے ہیں، لیکن ابھی تک نہیں وہ لے سکے. وہ چلے گئے سپریم کورٹ تک چلے گئے، اور ان کی 3-4 نسل شروع ہو گئی ہے. ہماری اپنی زمین پہ واوڈا والوں کو قبضہ ہے پچھلے 40 سال سے، نہ پیسے ملے نہ زمین ملی ہے. تو یہ جب تک انصاف نہیں ہوگا تو کوئی فائدہ نہیں. یعنی کسی کی بھی حکومت آ جائے، آپ کو انصاف لانا پڑے گا، ادارے مضبوط کرنے پڑیں گے، ادارے انڈیپینڈنٹ کرنے پڑیں گے. اور یہ ملک میں جو وائس رائے، چھوٹے وائس رائے آپ بنا کر بھیجتے ہیں نا، ہر تحصیل میں، ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر اس میں، وہ ختم کرنا پڑے گا. یہ جو نوجوان آتے ہیں CSS کرتے ہیں، آ کر اسسٹنٹ کمشنر لگ جاتے ہیں، اور اسی طرح اور محکموں میں، یہ سسٹم ختم کرنا پڑے گا. آپ آئیں ان ملکوں میں آ کر رہیں. جن لوگوں نے آپ پہ حکومت کی ہے، انہوں نے حکومت کرنے کے لیے یہ سسٹم بنایا تھا، حکومت کرنے کے لیے یہ لا بنائے تھے. اور ان لوگوں کو جب وہ واپس گئے ہیں انگلینڈ میں، ان کو کوئی جاب نہیں دی گئی کہ ان لوگوں نے جو کچھ وہاں کیا ہے یہ اپنے لوگوں کے ساتھ کریں گے، لہٰذا نئے لوگوں کو بھرتی کرے. یہ نظام سارا، یہ اتنے بڑے گورنر ہاؤس، آپ چلے جائیں چھوٹی تحصیل میں، چلے جائیں لیاقت پور، چلے جائیں ہارون آباد، اسسٹنٹ کمشنر کا گھر 1-2 ایکڑ میں ہوتا ہے، اور باقی کے لوگ 3 مرلوں میں رہ رہے ہوتے ہیں. تو ظاہر ہے جب اتنی جاہو جلال ہوگا اور اتنی سرکاری گاڑیاں ہوں گی، تو انشاءاللہ ایک وقت آئے گا، جب ہمارا وقت آئے گا، ہم اس ملک میں ایسا نہیں ہونے دیں گے. نہ ہی کسی کو غیر ضروری سرکاری گاڑی ملے گی، نہ ہی کسی کو کرپشن کا موقع ملے گا، اور نہ ہی کسی ایسے اختیارات ملیں گے کہ ان کے پاس ڈسکریشن پاور ہو. کسی کے پاس بھی سرکاری گاڑی نہیں ہوگی سوائے قانون نافذ کرنے جیسے پولیس، اور جو باقی ملٹری کے پاس ان کی اپنی گاڑی ہے. دیٹس اٹ. اگر کسی کو کہیں دورے پہ جانا ہے تو وہ باقی لوگ جیسے سفر کرتے ہیں ویسے کریں، اور کسی منسٹر کو گاڑی نہیں ملنی چاہیے. اگر آپ اس طرح کریں گے تو ملک جو ہے وہ آگے بڑھے گا. اس طرح ملک نہیں آگے بڑھتے کہ 1% یا 0.5% لوگوں کے پاس سارے وسائل ہوں، اور 99% لوگ آٹے کی لائن میں لگ گئے اور اس میں مر جائیں. وہ نظام بہت زیادہ دیر تک نہیں چلے گا. انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک میں آج نہیں تو کل یہ ضرور جو ہے انقلاب آئے گا. تو اور کب آئے گا، کتنے دن لگیں گے، یہ تو نہیں میں بتا سکتا، لیکن اب لوگ جو ہے اب زیادہ دیر یہ چلے گا نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو چیزیں، ابھی تو آپ سوچیں، میرے ان سارے سیاستدانوں کو، کسی بھی پارٹی سے تعلق ہو، ابھی تو آپ سوچیں کہ خلائی مخلوق جو لوکل ہے انہوں نے آپ کی آڈیو اور ویڈیو بنائی ہیں، لیکن یاد رکھیں ایک ویڈیو جس نے پیدا کیا ہے وہ سب کی بنا رہا ہے، آپ اس سے نہیں بھاگ سکتے. لیکن اس ٹیکنالوجی نے آج لوگوں کو یہ بتا دیا ہے کہ آج اگر کوئی انسان، کوئی ادارہ آپ کی چھپ کے ویڈیو اور آڈیو بنا سکتا ہے، تو جس نے سب کو بنایا ہے وہ بھی آپ کی ویڈیو بن رہی ہے، وہ بھی سارے ریکارڈنگ ہو رہی ہے، باقاعدہ ویڈیو دکھائی جائے گی آپ کو جو کچھ کر رہے ہیں. یو کی ناٹ ڈینائی وٹ یو ڈیڈ، گڈ اور بیڈ. اور میں یہ خیری ہیں یا وہ شرعی ہے، جو چھوٹا سا ذرے برابر بھی آپ نے نیکی کی ہوگی وہ بھی آئے گی، اور کچھ برائی کی ہوگی وہ بھی آئے گی. لہٰذا اب تو دنیا میں آپ جھوٹ بولو گے کہ میری یہ چیز فیک ہے، یہ چیز غلط ہے، میں نے ایسے نہیں، آپ ٹویسٹ کر سکتے ہو، لیکن اس رب العالمین کے سامنے آپ کی کوئی نہیں چلے گی. لہٰذا لوگوں پر ترس کھائیں، اس ملک پر ترس کھائیں. اور میں سب کو ہی کہہ رہا ہوں خدا را اس ملک کے لیے کچھ کریں. اور وہ لوگ بھی گناہ گار ہیں جو کچھ کر سکتے ہیں اور نہیں کرتے. اگر آپ تھوڑا سا بھی کر سکتے ہیں، کسی عہدے پر، کسی چیز پر بیٹھے ہیں، اور پلیز انصاف کریں، لوگوں کو تنگ نہ کریں، لوگوں کو سہولتیں دیں. اور جو ہے کیونکہ آگے جا کے آپ کے ایک منٹ کا، میرے اور آپ کے ایک منٹ کا حساب ہونا ہے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. السلام علیکم.